أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویوز، میں اپنے چینل پر آپ سب کا خوش آمدید کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے بولیویا کے بارے میں. آپ سب کو بتاؤں گا کہ آپ بولیویا کس طرح جا سکتے ہیں، پاکستانی انڈین اس کی کرنسی کے بارے میں بتاؤں گا، یہاں کی نیشنل لینگویج کے بارے میں بتاؤں گا، یہاں کے پاسپورٹ کے بارے میں بتاؤں گا، وہ تمام انفارمیشن جو آپ نہیں جانتے. تو چلیے ویڈیو کا آغاز شروع کرتے ہیں. ویڈیو کا آغاز شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے، لائک کر دیجئے میری ویڈیو کو، ویڈیو کو شیئر کیجئے. اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو نیچے کمنٹس باکس میں لکھ کے مجھے ضرور بتائیے گا. اگر آپ نے میری یہ ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو وہ بھی دیکھ لیجئے، کافی انفارمیشن ویڈیو ہیں. سب سے پہلے بات کرتے ہیں بولیویا کے میپ کے بارے میں. بولیویا کا جو میپ ہے یہ دیکھ لیں، یہ چلی کے ساتھ اپنا بارڈر شیئر کرتا ہے، پیرو کے ساتھ اپنا بارڈر شیئر کرتا ہے، برازیل کے ساتھ اپنا بارڈر شیئر کرتا ہے، کافی زیادہ لمبا بارڈر ہے. پھر اپنا بارڈر شیئر کرتا ہے پیراگوا سے اور پھر ارجنٹینا سے. تو یہ ہے بولیویا کا بارڈر، کن کن کنٹری کے ساتھ وہ شیئر کرتا ہے دیکھ لیا آپ نے. 5 کنٹری کے ساتھ اپنا یہ بارڈر جو ہے وہ شیئر کرتا ہے. تو چلیے اس کے پاسورڈ کی بات کرتے ہیں. بولیویا کا پاسورڈ کی بات کرتے ہیں کہ اس کا جو پاسورڈ ہے وہ کس طرح کا ہے اور کتنا اچھا پاسورڈ ہے. یہ اس کے پاسورڈ پہ 72 کنٹری پہ ویزا فری ہے، یا ای ویزا ہے یا ویزا آن ارائیول ہے، یہ دیکھ لیں. یہ دیکھ لیں کافی اچھا پاسورڈ ہے اس کا. رشیا میں ویزا فری ہے، ساؤتھ افریقہ میں ویزا فری ہے، برازیل ارجنٹینا وغیرہ میں اس کا ویزا فری ہے یا ویزا آن ارائیول ہے، ساؤتھ افریقہ کے کافی کنٹری میں اس کا ویزا فری ہے یا ویزا آن ارائیول ہے، ملیشیا، سنگاپور، ویتنام وغیرہ میں اس کا ویزا بالکل فری ہے. اور سب سے جو بڑی بات ہے، جو سب سے اچھی کنٹری ہے وہ یو کے میں. یو کے میں اس کا ویزا جو ہے وہ ویزا فری ہے، بالکل آپ فری ویزا، کسی ویزے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے پاس اس کا پاسورڈ ہے تو آپ بولیویا کا پاسورڈ ہے تو آپ کو کسی ویزے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ بالکل فری جا سکتے ہیں یو کے میں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری